کابل کے امیگریشن آفیسر پاکستانی پاسپورٹ پر تصویر دیکھ کر عمران خان کی تعریف کرنے لگے. اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کرتے چلے, وزیر اعظم عمران خان نے بحیثیت وزیر اعظم عوام سے پہلا خطاب کیا جسے پاکستانی عوام میں کافی مقبولیت حاصل ہوئی. وزیر اعظم عمران خان کے خطاب نے نہ صرف پاکستانی عوام بلکہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی بھی بیزاری حاصل کی. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور وزیر اعظم پاکستان کے نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا میں چاہنے والے موجود ہیں. یہی وجہ ہے کہ عمران خان کے وزیر اعظم بننے پر نہ صرف پاکستانیوں نے بلکہ غیر ملکی افراد نے بھی خوشی کا اظہار کیا اور عمران خان کا وزیر اعظم بننا پاکستانی لوگوں کی خوش قسمتی قرار دے دیا. اس سے متعلق ایک صحافی نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر لکھا ہے کہ ویسٹ انڈیز میں ایک ایئرپورٹ پر جب امیگریشن آفیسر نے میرا پاکستانی پاسپورٹ دیکھا تو کہا کہ مجھے تمہارے وزیر اعظم پسند ہے, جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان دنیا بھر میں مقبول ہے. یاد رہے عمران خان کے وزیر اعظم منتخب ہونے کے بعد انہیں سوشل میڈیا پر دنیا کا ہینڈسم وزیر اعظم کہا جانے لگا ہے. جسٹن ٹروڈو کینیڈا کے وزیر اعظم ہیں اور اپنی خوبصورت شخصیت کی وجہ سے دنیا بھر میں جانے جاتے ہیں. تاہم کچھ سوشل میڈیا صارفین نے عمران خان اور کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کا موازنہ شروع کر دیا.